अस्सलाम नाज़रीन, एक बड़ी परेशान कुन सी ख़बर, एक सानहा, एक बड़ी अजीब सी सिचुएशन जिसने पूरे पाकिस्तान में अंदर मौजूद पाकिस्तानी और पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए लोगों को, बल्कि सभी साहिब औलाद लोगों को सोग में डुबोया हुआ है। वो है अम्मार इबाद की वफ़ात। अम्मार दुनिया से चला गया, उसकी बीमारी के ऊपर लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। पहले से बीमार था, बाप ने इलाज क्यों नहीं करवाया, बाप जेलों में बैठा रहा, इलाज क्यों नहीं कराया, पहले इलाज करवाता, ये करवाता। मैं तमाम सवालों के जवाब, अम्मार की बीमारी क्या थी, अमार का इलाज कहाँ कहाँ से हुआ, उसके बाप ने किस हद तक या फैमिली ने किस हद तक अफोर्ड किया, क्या कर सकते थे। मैं तमाम सवालों के जवाब और इस प्रोपोगंडा को थोड़ा सा एक्सपोज करने की कोशिश इस वीलॉग में करता हूँ। लेकिन इससे पहले एक और अफसोसनाक खबर ये है कि अमार की वालिदा इबाद फ़ारूक साहिबा की बेगम, हमारी बहन, उनको अमार की बीमारी से पहले ही हार्ट का माइनर इशू था। शी वॉज पेशेंट ऑफ हार्ट, सम हार्ट डिजीज़। तो जब भी अमार की तबीयत ख़राब हुई है तो 24 घंटे वो अस्पताल में रही हैं साथ, इधर एक अस्पताल दूसरा अस्पताल, एक जगह से दूसरी जगह। तो अभी मेरी इत्तलात ये हैं कि वो भी कहीं फेंट हुई हैं, अस्पताल में दाखिल रही हैं। और उसके बाद जब अम्मार की वफ़ात हुई है तब से अब तक वो एक तो अस्पताल माना जाना उनका भी लगा हुआ है, फैमिली लेके जा रही है, बार बार चेक करवा रही है। और उसके बाद उन्होंने भी बोलना इस गम में, इस सदमे में, वो भी बिल्कुल पत्थर की जिस तरह बंदा कहता है बन के रह गई हुई है। ना वो बोल रही हैं, ना वो खा रही हैं, ना वो पी रही हैं। अस्पताल में थी, अब से कुछ देर पहले मेरी इत्तलात है उनको घर लेकर आया गया, क्योंकि लोगों का आना जाना है। लेकिन वो भी बिल्कुल उसी फेज़ में, अल्लाह कभी ना करे, अल्लाह कभी ना करे, लेकिन जिस तरह अमार ने खाना पीना छोड़ दिया था उसी तरह उनकी वालदा ने भी खाना पीना, बोलना, रिस्पॉन्ड करना बिल्कुल छोड़ा हुआ है। अब अमार की बीमारी पे आ जाइए, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रोपोगंडा हुआ है। और मुझे दुख की बात यह है कि हमारे सहाफ़ी ज़्यादा प्रोपोगंडा कर रहे हैं जिनको कुछ पता नहीं था इस केस का। कोई बंदा अमार की फैमिली से नहीं मिला, कोई उनसे राब्ते में नहीं था। जो प्रोपोगंडा कर रहे हैं उनकी बात कर रहा हूँ। कोई डॉक्टर से किसी ने नहीं बात की, किसी ने कुछ नहीं पूछा किसी से। प्रोपोगंडा है, करी जा रहे हैं, करी जा रहे हैं, अपने सियासी स्कोर सेटल करी जा रहे हैं। ना किया करो, साहिब औलाद हो। बुरा वक्त किसी के ऊपर भी आ सकता है, पूछ कर या बता कर बुरा वक्त नहीं आता, किसी के ऊपर भी आ सकता है। और इसके ऊपर जब प्रोपोगंडा आपके ऊपर होगा तो फिर यकीन मानिए कि ज़ख्म बहुत गहरे होते हैं, सारी ज़िंदगी नहीं भर सकेंगे। हमार को जी SSPE था, जो रिपोर्ट्स बताती हैं मीज़ल्स की वजह, जिन बच्चों को 2 साल की एज में, 2 साल से कम एज में मीज़ल्स होता है, तो SSPE एट सम पॉइंट, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक कह लीजिए बीमारी है। और ये एट सम पॉइंट 8 साल 9 साल तक की एज में या इससे बड़े बच्चों में भी हो सकता है, लेकिन चांसेस बहुत ही कम होते हैं, बहुत रेयर चांसेस होते हैं। अब मैंने कुछ डॉक्टर से जिनसे बात की, उनमें से डॉक्टर आकिब एक थे, तो उन्होंने मुझे बताया कि यार जिसको ये वायरस ये हो जाए, ये SSP एक्टिव हो जाए, डिसऑर्डर आ जाए, तो 2 साल का टाइम होता है उस इंसान के पास, 2 साल के अंदर अंदर डेथ हो जाती है। अब इसकी वजूहात जो हैं वो बहुत समझना ज़रूरी है। क्या 9 मई से पहले वाकई अमार बीमार था? बिल्कुल बीमार नहीं था। अमार की वीडियोज़ हैं, अमार के स्कूल के लोग बताते हैं, अमार के असातिज़ा बताते हैं, अमार की फैमिली बताती है, बिल्कुल अमार बीमार नहीं था, अमार बिल्कुल नॉर्मल था। अब इसकी SSP की या इस सेंट्रल नर्वस सिस्टम की इस बीमारी की वजह क्या हो सकती है? सवाल ये पूछा जाना चाहिए। तो जनाब कुछ लोग उसको जोड़ते हैं कि जी 9 मई के बाद वो बच्चा वो सेपरेशन एंग्जाइटी का शिकार हुआ, सेपरेशन एंग्जाइटी की वजह से उसकी दुनिया से चला गया एंड एवरीथिंग। मैं उसके ऊपर कमेंट नहीं कर सकता। मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बता सकता हूँ, काफ़ी सारे डॉक्टर्स क्लेम ये करते हैं कि SSP एक्टिव होने की वजह एक ही है कि जी आपका जब इम्यून सिस्टम बच्चे का या किसी भी एडल्ट का बहुत वीक हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, आपका कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत कमज़ोर हो जाती है, तो तब ये जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक है, ये इफ़ेक्ट करता है SSP आपको, डिसऑर्डर जो है। ओके, अब होता क्या है कि जो मेरी इत्तलात है, जो मैंने स्ट्रेट वे फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ आपको फैमिली की तरफ से, कि अमार के वालिद बाद पकड़े जाते हैं, वो खाना पीना छोड़ जाता है, वो डिप्रेशन में चला जाता है। उसके बाद अगर खाना पीना छोड़ दिया, डिप्रेशन में जा रहा है, तो ऑब्वियसली आपका, मेरी आपको चेन जोड़ के दे रहा हूँ मैं, वाक़यात जोड़ कर दे रहा हूँ कि इसमें स्ट्रेट अवे कुव्वत मुदाफ़ियत का लेना देना है SSP के साथ। अगर SSP का कुव्वत मुदाफ़ियत के साथ लेना देना है, तो जब बच्चा खाना पीना छोड़ जाए, जब बच्चा बिल्कुल तनहा रहना स्टार्ट कर दे, बच्चा डिप्रेशन में हो, तो उसका इम्यून सिस्टम वाकई में कमज़ोर होता जाएगा। मैं इसकी प्रैक्टिकल मिसाल आपको देता हूँ थोड़ा सा। मियाँ नवाज शरीफ साहब के कुछ प्लेटलेट्स गिरे, पूरा नेशनल मीडिया, पूरे मुल्क के बड़े इदारे, पूरे मुल्क की सियासी जमातें, तहरीक इंसाफ के इंक्लूडिंग उनके अपने लोग हर जगह पे कहते रहे कि यार इससे तो इलाज करवाने के लिए एक एटमॉस्फेयर चाहिए, इलाज करवाने के लिए आपको बेहतर एटमॉस्फेयर चाहिए, जहाँ पर सुकून हो, जहाँ पर बेहतर इलाज हो। पाकिस्तान में तो इलाज नहीं हो सकता, एक बंदा जेल में से निकाल कर उसका अस्पताल में इलाज कर रहे हैं, तो वो कैसे पॉसिबल है कि उसका इलाज हो सके और वो डिप्रेशन में से निकलेगा, उस फेज़ में से निकलेगा, तो फिर वो उसका इलाज हो सकेगा। अब ये बच्चा जो है, इसके सामने इसकी वालदा को भी गिरफ़्तार किया गया था, इसके सामने इसकी दादी को भी गिरफ़्तार किया गया था, इसके सामने 4-5 दफ़ा पुलिस ने छापे भी मारे थे। तो ये बच्चा उस ट्रॉमा से, उस स्ट्रेस से कैसे निकल सकता था, कि मैं तमाम आप लोगों के ऊपर छोड़ रहा हूँ। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं डॉक्टर से रब्ता करके जो चीज़ें पॉसिबल हैं मैं वो आपके सामने रख सकता हूँ।
ایک پاسبلٹی یہ ضرور ہے کہ 9 مئی کے بعد اس بچے نے سٹریس کا وہ لیول لیا, اس کا امیون سسٹم افیکٹ ہوا, اس کا امیون سسٹم 0 پہ چلا گیا, اور ایس ایس پی یا یہ جو ڈس آرڈر ہے یہ ایکٹیو ہو گیا, اور یہ پہلے سے ہی لوگ ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ دس از دیٹ لیتھل کہ یہ بندے کی جان لے کر چھوڑتا ہے اگر یہ ایکٹیو ہو جائے, اور وہ ہو کر رہا اس کے بعد اینڈ میں آ کر. بہرحال دیٹ از ہاؤ اٹ از کہ یہ کچھ فیکٹس تھے جو لوگوں کو نہیں پتا تھے, تو میں نے کہا میں لوگوں تک پہنچا دوں کہ بیماری کیا تھی, کیونکہ اس کے اوپر لوگ بہت ہی زیادہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. آگے چلیے, تو عمار کا جنازہ, مجھے کل بہت سارے لوگوں نے میسیجز کیے ٹویٹر کے اوپر بھی اور واٹس ایپ کے اوپر بھی کہ جنازہ جی آپ لائیو وہاں سے یوٹیوب کے اوپر دکھا دیجیے گا. ایک تو میں دکھا نہیں سکتا تھا, میرے میں ہمت نہیں تھی, میں کام کرنے نہیں گیا ہوا تھا, میں صرف جنازہ پڑھنے گیا ہوا تھا. نمبر 2, وہاں پر پولیس اتنی زیادہ پولیس تھی کہ وہ وہاں پر میں آپ کو دکھاتا بھی تو کیا دکھاتا, صرف پولیس دکھاتا. لیکن خیر میں وہاں کچھ 8:45 بجے پہنچا ہوں, 9:30 بجے جنازے کا ٹائم تھا. میری کچھ پولیس والوں سے بات ہوئی ہے, میں نے کہا یار جنازہ ہے, جنازے کے اوپر اتنی پولیس, آپ لوگ سارے لاہور کی پولیس یہاں پر آ گئی ہے, تو لاہور کا کون والی وارث ہے اس ٹائم پہ؟ تو مجھے ایک پولیس والے نے ہنستے سے جواب دیا, نے کہا جی پریشان نہ ہو, وہ لاہور دی پولیس 50,000 ہے, اتنے صرف 1000-2000 بندہ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ 1000-2000 بندہ تو اتنے ہے سی, 1000-2000 بندہ اس جنازے اتنے لگا سی. اگے ٹرو, اگے آ جاؤ جی. تے جو 9:30 بجے جنازے کا ٹائم سی, 9:15 بجے اناؤنس ہوا کہ جی پارک معصومیہ قبرستان ہے وہ پارک کٹھے ہو جاؤ, اتنے جنازہ ہونا ہے. سارے کٹھے ہو گئے ہیں اتنے گئے ہیں جناب. تے اتنے نعرے بازی شروع ہوئی ہے, اتنے ریاست خلاف اداریاں کے خلاف بھی کچھ لوگوں نے اتنے گفتگو کرنا سٹارٹ کی ہے. تے لوکاں جڑے عباد صاحب دی فیملی ہے انہاں مائک تے آ کے منع کیتا ہے کہ پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ, نہ حرکت کرو, تعزیت کرن آئے ہو, ساڈے دکھ شریک ہون آئے ہو, جنازہ پڑھو, اینو پولیٹیسائز نہ کرو, تانوں اللہ دا واسطہ جے نہ کرو. خیر لوگ کوئی باز آئے نے, کوئی نہیں باز آئے. پھر اس تو بعد جڑے مولوی صاحب سن, 2 مولوی صاحبان سن, ایک مولوی صاحب بھی اتنے کوئی بڑی ہیٹڈ جی تقریر کیتی ہے, تے عباد صاحب دی فیملی انہوں نے بھی منع کیتا ہے کہ پلیز ڈونٹ ڈو اٹ. اس تو بعد جناب عباد صاحب 9:30 بجے جنازے کا ٹائم سی, 10:30 بجے عباد صاحب نو لیا گیا. عباد فاروق صاحب جدوں آئے نے تے پولیس دے نال آئے نے, اور انہوں نے اتوں گڈی چوں کڈ کے صرف اس پارک تک لے کوئی 100 فٹ کا فاصلہ ہونا ہے. بڑا ٹائم لگا ہے کیونکہ لوگ رش بہت زیادہ سی, بہت ہی بڑا جنازہ سی عمار دا, بہت ہی بڑا جنازہ سی, بہت جنازے پڑھے, بہت ہی بڑا جنازہ سی. اینڈ انہیں ایک ریکویسٹ فیملی نے پہلے کی تھی کہ جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو فیملی نے بار بار مائک کے اوپر ایک ریکویسٹ کی کہ بھائیو ہمیں کہا گیا ہے, ریکویسٹ کی گئی ہے کہ جو لوگ, جو افسران یا جو پولیس اہلکار اور باقی افسران ساتھ آ رہے ہیں عباد کے, ان کی ویڈیو نہیں بنائیے گا, کیمرے بند کر دیں, کیمرے بند کر دیں. جتنا لوگ اناؤنس کرتے گئے کہ کیمرے بند کر دیں, اتنے کیمرے زیادہ آن ہوتے گئے. پھر اس کے بعد ہر بندے نے موبائل فون نکال کر اوپر رکھ لیے. میں پہلی صف میں تھا پہلے, کیونکہ میں ٹائم سے پہلے چلا گیا ہوا تھا. پھر صفیں اور بنی, آگے دھکے لگے ہیں, دوسری صف بنی, تیسری بنی, چوتھی بنی, تو میں چوتھی یا 5ویں صف میں جنازہ پڑھ رہا تھا. جنازہ ہوا ہے تو وہ جنازہ بھی ایک عجیب ہی منظر تھا, کیونکہ جو قاری صاحب جنازہ پڑھا رہے تھے وہ پڑھاتے پڑھاتے خود رونا سٹارٹ ہو گیا. جنازہ پڑھاتے پڑھاتے پھر پیچھے ہچکیاں بندھی ہیں پورے کے پورے جنازے کی, اور یوں روئے ہیں پورا جنازہ, جتنے ہزاروں لوگ شامل تھے جنازے میں, وہ ہچکیاں باندھ کے یوں روئے ہیں کہ جیسے عمار ہر بندے کی اپنی اولاد تھی, اور اپنی ہی اولاد تھی. اولاد سب کی سانجھی ہوتی ہے, میں بار بار کہتا ہوں, اپنا ہی بیٹے ہوتے ہیں عمار کے ایج کے بچے. اس کے بعد ہچکیاں بندھی ہیں اور لوگ روئے. اس کے بعد جناب جنازہ ہو گیا. جنازہ ہوتے ہی ابھی سلام پھیرا ہے تو پولیس نے اور جو لوگ ساتھ تھے عباد صاحب کے, انہوں نے ان کو لیا اور وہ وہاں سے لے کر نکل گئے. جب وہ نکل رہے تھے وہاں پر تو پھر بھی اس ٹائم کے اوپر بھی ریاست مخالف نعرے بازی, اداروں کے مخالف سیاسی نعرے بازی وہاں پر پھر سٹارٹ ہوئی ہے. لیکن ایٹ دیٹ ٹائم کسی کو آپ روک نہیں سکتے تھے. عباد صاحب کی فیملی بھی روکنا چاہتی تو تب تک نہیں روکی جا سکتی, کیونکہ میت کو تب ساتھ ہی قبرستان تھا پاک کے, تو وہاں پر تدوین کے لیے لے جا رہے تھے. اسپیکر اتر گئے ہوئے تھے کیونکہ اسپیکر والے اتنا زیادہ رش تھا, دھکے اتنے لگ رہے تھے کہ جو اسپیکر والے تھے ان کو اپنی ٹینشن تھی کہ ہمارا سامان نہ خراب ہو جائے. تو پھر اس کے بعد کسی کو روکنا وہاں پر ممکن نہیں تھا. وہ ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے کچھ دوست آئے ہوئے تھے, وہ ریکارڈ کر رہے تھے, لوگ لگے ہوئے تھے, بولی جا رہے تھے. بہرحال دیٹ از ہاؤ اٹ واز, اور بڑا ہی پینفل سا منظر تھا. اس کے اوپر جتنی بھی بات کی جائے کم ہے, جو بھی کہا جائے وہ کم ہے, لیکن میں کیا کروں اس کے اوپر, مجھے نہیں سمجھ آتا. مجھے ایک کامنٹ کرنے کی اجازت دیجیے کہ 9 مئی نے ہمارے ملک کا نظام درہم برہم کر کے رکھ دیا. آپ کسی کو بھی اس پہ بلیم کرتے رہیں, مجھے نہیں پتہ, میں نہیں جانتا. مجھے یہ پتہ ہے کہ عمار دنیا سے چلا گیا, اور عباد کو ساری زندگی یہ پشیمانی رہے گی, ساری عمر یہ ریگریٹ رہے گا کہ میں جیل سے باہر ہوتا تو شاید میں اپنے بچے کو بچا سکتا. اور شاید اس کو ذہن میں بار بار یہ آتا رہا کہ میرے بچے نے شاید میری وجہ سے پریشانی اتنی لی ہے کہ اس کا وائرس ایکٹیو ہوا اور وہ دنیا سے چلا گیا. عباد کی ساری فیملی کی باقی زندگی جو ہے, اس چھوٹے بھائی کی جو جس نے ٹائم گزارا تھا عمار کے ساتھ, باقی فیملی کی, خاندان کی, چچا کی, دادی کی, ان تمام لوگوں کی باقی زندگیاں اس ریگریٹ میں گزرنی ہیں اب کہ ہو سکتا ہے عباد باہر ہوتا
تو وہ اپنے بچے کو بچا سکتا تھا۔ اینڈ میں ایک دو چیزیں اور ایڈریس کر دوں۔ کچھ لوگ بار بار کہہ رہے ہیں کہ عباد افورڈ نہیں کر سکتا تھا تو اس نے کروڑ کروڑ روپے کے چیک دیے عمران خان کو۔ میری کچھ سینئر بے شرم اس پہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، تو بھائی وہ بہترین علاج افورڈ کر سکتا تھا، اللہ اس پہ بڑا راضی ہے، اللہ نے اس کو رزق دیا ہوا ہے، اس کے بھائیوں نے بہترین علاج کروایا تھا، مار کا ہر پاسبل علاج کروایا تھا، بہترین سے بہترین اسپتال سے علاج کروایا تھا۔ اب جو اللہ کا حکم ہے اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا۔ تو اب اس کو پیسوں کا پروپیگنڈا مت کیجیے اس کے اوپر کہ اس نے پیسے نہیں لگائے، اس نے پیسے لگائیں، بالکل لگائیں، اور بہترین علاج کروانے کی کوشش کی ہے جب تک پاسبل رہا ہے۔ آگے کچھ لوگ کچھ پرانی ویڈیوز نکال کر عباد کی ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جو توڑ پھوڑ میں انوالو تھا تو اس سے ہمدردی کیوں، یہ وہ کیوں۔ صاحب اولاد، غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہوں گی سب سے، اور وہ 9 مئی کی ویڈیوز نہیں ہیں، وہ مال روڈ کی ایک ویڈیو ہے جب جیل بھرو تحریک تھی تب کی ایک ویڈیو ہے، اور آپ لوگ ساتھ اس سے ریلیٹ کر رہے ہو کہ وہ علاج کیوں نہیں کروا رہا تھا تب کا۔ بھائی وہ ویڈیو بھی پرانی ہے، اور تب عمار واز پرفیکٹلی فائن، اس کو کوئی پرابلم نہیں تھا، ہی واز ایز نارمل ایز آر کڈس، اور اللہ اسی طرح سب کو رکھے، سلامت رکھے، صحت مند رکھے، ہنستا بستا رکھے۔ تو وہ اس بیچارے کو کیا پتا تھا کہ میرے بچے کو فیوچر میں جا کر کوئی اس طرح کی بیماری ہوگی اور وہ یوں دنیا سے چلا جائے گا۔ پروپیگنڈا مت کیا کریں۔ منصور بھی ایک سیاسی جماعت، اسپیسیفک سیاسی جماعت کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں، لونڈا لپاڑا۔ منصور بھی سے میری گزارش یہ ہے کہ آج کے بعد ہر سیاسی جماعت کا ڈیجیٹل میڈیا ونگ جو ہے ان کے لیے لونڈا لپاڑے کا ہی لفظ استعمال کیا کریں، کیونکہ یہ سوچتے نہیں ہیں، یہ سمجھتے نہیں ہیں، یہ بھول گئے ہیں کہ جب کلثوم بی بی دنیا سے گئی تھی تو کتنے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے کہ اس کے اوپر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بھول گئے تھے کہ جب بار بار ہر سیاستدان کو پیرول پہ رہا کیا گیا اپنے پیاروں کے جنازوں میں شرکت کے لیے، تو آفریدی صاحب کو رہا نہیں کیا گیا تھا۔ یہ بھول گئے کہ بعد فاروق کو کس طرح پیرول پہ رہا کیا گیا اینڈ ایوری تھنگ۔ چیزیں یاد رکھا کریں، کل کو یہ وقت آپ پہ بھی آنا ہے۔ آج آپ اقتدار میں ہیں، کل آپ نے اقتدار میں نہیں ہونا۔ آج آپ کے لیے چیزیں آسان ہیں، آج آپ کے لیے تنقید آسان ہے، کل کو آپ کے لیے آسان نہیں ہونی۔ یہ سارے مسائل، یہ ساری چیزیں آپ پہ بھی کل کو آنی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، عمار اور عمار کی فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔